نہیں پاکستانی حکومت کا اس سے قطعاً کوئی تعلق نہیں تھا. دس واز دا میٹر بٹوین دی سپریم کورٹ اینڈ ملکیا. اچھا جی, 38 ارب روپے نیشنل کرائمز ایجنسی نے ان ایکسپلینیبل ویلتھ کے قانون کے ذریعے حاصل کیے ہیں, اور یہ ان ایکسپلینیبل ویلتھ اب یہ جو رقم ہے پاکستان سے یہاں اگر پہنچی ہے, تو اب کیا پاکستان میں اس پہ مزید کارروائی ہوگی؟ پاکستان تحریک انصاف شروع سے کرپشن کے خلاف انہوں نے اپنی آواز جو ہے اٹھائی. ہم نے الیکشن سے پہلے بھی کہا تھا کہ کرپشن کے بارے میں ہماری زیرو ٹالرنس ہوگی, اور کرپشن کے معاملے پہ ہم کسی کے ساتھ کسی قسم کا کمپرومائز جو ہے وہ نہیں کریں گے. اچھا, برطانیہ کی جو نیشنل کرائمز ایجنسی ہے, ملک ریاض کی جائیداد کی انہوں نے ظاہر جانچ پڑتال کی, پھر ایک تصفیہ کے بعد جو انہوں نے رقم حاصل کی ہے وہ انہوں نے پاکستان کے حوالے کر دی ہے, تو یہ رقم ملک ریاض کے جو سپریم کورٹ کے 450 ارب روپے کا جو فائن تھا, جو جرمانہ تھا, یہ اس میں کیسے ادا کی جا سکتی ہے؟ یہ چونکہ میں اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتا کیونکہ میں نے یہ ابھی ساری جو ہے یہ بیان جو ہے وہ نہیں پڑھا ہے. جی بیسکلی جو رجسٹرار ہیں سپریم کورٹ کی, انہوں نے آج کہا ہے کہ یہ رقم اس مد میں چلی جائے گی جو سپریم کورٹ نے ان پہ جرمانہ کیا تھا, تو یہ رقم اس پہ میں چونکہ میں یہی عرض کر رہا ہوں چونکہ مجھے جو ٹرم ریفرنس ہے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس لیے اس پہ کامنٹ جو ہے نہیں کیا. میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ کی حکومت پر اکثر یہ تنقید بھی ہوتی ہے کہ آسان سی سمپل سی چیزوں کو بہت ہی مشکل بنا دیتے ہیں. اب جیسے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کی جو نوٹیفیکیشن تھی, اسی کو لے لیں, آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, سمپل چیزوں کو مشکل نہیں ہم بناتے, لیکن یہ ایک پروسیس ہے, وہ پروسیس جو ہے وہ ہم نے اڈاپٹ کیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے اس پہ جو ایکشن لیا ہے, ہم نے سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے, اور ابھی جو ہے یہ پارٹی فیصلہ کرے گی کہ ہمارا آئندہ جو لائے عمل ہے وہ کیا ہوگا. اچھا, عمران خان صاحب نواز شریف کی حکومت پر بہت سارا قرضہ لینے کے بارے میں کافی تنقید کرتے رہے ہیں, لیکن اگر آپ تازہ اعداد و شمار کو دیکھیں تو جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے, صرف ایک سال میں انہوں نے تمام ریکارڈ توڑ دیے. جی, اس پہ میں یہ کہوں گا کہ جب قرضے بڑھ جاتے ہیں, جب قرضوں پہ سود کی ادائیگی جو ہے مزید قرضے لے کے دی جاتی ہے, تو پھر آپ کے حالات جو ہیں ٹھیک نہیں رہتے. تو اس کی میں آپ کو صرف ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ جب آپ کی ایکسپورٹ جو ہے وہ $2 بلین ہوگی اور امپورٹ $5 بلین ہوگی, اور آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 19-20 بلین سالانہ ہوگا, تو پھر قرضے تو لینے پڑیں گے. قرضوں کے بغیر معاملات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوں گے. لیکن نہیں, ذرا نہیں, میں فرق بتاتا ہوں.